السلام علیکم، پاک شائن نیوز کے ساتھ میں ہوں ربیہ چوہدری۔ المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے فیصل آباد میں جگہ جگہ پر سحری اور افطاری کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ روز المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ممبر طارق چشتی کے گھر پر افطاری کا انتظام کیا گیا، جہاں پر المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے باقی ممبرز بھی موجود تھے۔ مزید سنتے ہیں اس ویڈیو میں کہ تمام ممبرز نے کیا کہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولا محمد وعلی آل سیدنا مولا محمد، مبارک وسلم صلی علیہ۔ المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے جو سحری اور افطاری کا اہتمام کیا گیا ہے، اللہ کی رحمت سے اس رمضان مبارک کے مہینے میں یہ بہت اچھا کام ہے، اور یہ نیکیوں والا مہینہ اور نیکی کمانے کے بہت اچھا ذریعہ ہے۔ اور ان کے جتنے بھی کام ہم نے دیکھے ہیں الحمدللہ ہمیں تو بہت اچھے لگے ہیں، جس میں آئی سینٹر بھی آیا ہے اور بھی شوگر فری کیمپ بھی لگے تھے ان کے، اور یہ بھی ان کی کاوش ہمیں بہت پسند آئی۔ اللہ پاک ان کو برکتیں اور ہمتیں عطا فرمائے، اور ان کی کاوشوں میں اللہ پاک بہتری عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن فیصل آباد کے مختلف مقامات پر افطاری اور سحری کا انتظام کر رہی ہے۔ میں خاص طور پر جناب حاجی شہزاد صاحب المروف بابا گروپ کا مشکور ہوں کہ انہوں نے لیاقت ٹاؤن میں سحری کا انتظام کیا۔ الحمدللہ روزانہ کی بنیاد پر وہاں سحری لوگ کھا رہے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا یہ دسترخوان اور وسیع فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام افطاری اور سحری کے جو پروگرام ہو رہے ہیں، ان میں چودھری شہزاد صاحب، حاجی شہزاد صاحب المروف بابا جی گروپ والے، انہوں نے لیاقت آباد میں ماشاءاللہ سحری کا انتظام کیا ہے جو کہ روزانہ کی بنیاد پر ہے۔ ہم بے حد مشکور ہیں کہ انہوں نے یہ نیک کام سر انجام دیا ہے، اور اس طرح افطاری کے بھی جو ہے مختلف علاقوں میں پارسل کے انتظام ہیں موبائل کے ذریعے۔